تصور کے ہنسی لمحے تیرا احساس کرتے ہیں, تیرا جب ذکر آتا ہے تو ملنے کو تڑپتے ہیں. ہمارا حال نہ پوچھو کہ دنیا بھول بیٹھے ہیں, چلے آؤ تمہارے بن نہ مرتے ہیں نہ جیتے ہیں. سنو اچھا نہیں ہوتا کسی کو ایسی تڑپانا, محبت میں کوئی عاشق یوں بن جاتا ہے دیوانہ.